اساتذتی اسسٹنٹ ڈائریکٹر میری روجھان سٹی میں جو کیمپ ہے گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول سینٹر آف ایکسیلنس گورنمنٹ کی طرف سے جو فلڈ ریلیف کیمپ ہے اس کے حوالے سے. تو یہاں پہ تقریباً ہم 10,000 سے زیادہ لوگوں کو جو ہے وہ فنڈ تقسیم کر چکے ہیں 25,000 روپیہ پر فیملی کے لحاظ سے. میرا نام تسکینہ بی بی ہے, گھر والے راشد ہے, ترائے بچے ہیں, اسی دس رات میں گھر لوٹ گئے, کھمڑ پیمان کی کوشش کو نہیں, بس چھڑے میں سہ بچے بیٹھوں. سن بے نظیر دن آگے سلسلہ بہت بہت شکریہ. کشمیرا بی بی نا ہے, حضور باش کو گھر والا ہے, 8 میرے بال ہیں, 10 ایکڑ زمین ہے, برباد تھی گئی ہے پانی بچ سیلاب بچ, گھر ڈائے گن قریب لوگ ہوں, فنڈ ملی ہے سکو 25,000. میرے نام شکورا بی بی, میرے پایا دن ریاض احمد, 4 میرے بال ہیں, تھلی ہت بیٹھوں گھر بھج گئے, تبھی تو بیٹھوں تھے ہاں. بے نظیر دے پیسے ملن 25,000, وڈی مہربانی, شکریہ.